कब तक इस रबर स्टैम्प पार्लियामेंट को बर्दाश्त करेंगे? हमारी आवाज नहीं सुनी जाएगी तो हमें भी सोचना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं नए पाकिस्तान में हमारे हकूक तलब किए जा रहे हैं। पार्लियामान में रूल्स तोड़कर कानून पास करा लिया जाता है। वो पाकिस्तान बार काउंसिल की APC से खिताब कर रहे थे। आज तक जो इस नेशनल असेंबली में अहम लेजिस्लेशन हुआ है, इम्पोर्टेंट लेजिस्लेशन हुआ है, वो रूल्स को अंडरमाइन करके, हमारा आइन को अंडरमाइन करके, हमारा पार्लियामान को बेइख्तियार करके जबरदस्ती से पास करवाए गए हैं। आपको जो मुख्तलिफ राय है, जो दूसरे साइड का राय है, आपको मौका ही नहीं दिया जाता। अगर हमारा वोट नहीं गिना जाएगा, हमारा आवाज नहीं सुना जाएगा, तो हम जैसे जमातें भी मजबूर होंगे। हमें भी सोचना पड़ेगा कि आखिर हम कब तक इस पार्लियामान को एक रबर स्टैंप की हैसियत में देखना है। JUIFA के अमीर मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत धांधली की पैदावार है। किसी सूरत में ऐसी हुकूमत को तस्लीम नहीं कर सकते। सूली पर चढ़ा दें या बंदूक की नाली के सामने खड़ा कर दें, डंके की चोट पर बता देना चाहता हूँ धांधली हुई है और हुकूमत नाजायज है। पाकिस्तान पर, पाकिस्तान के अवाम पर अवाम की नुमाइंदा हुकूमत मौजूद नहीं है, और जो हुकूमत है वो अवाम की नहीं, वो धांधली की पैदावार, वो चोरी की पैदावार है। अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया है और फिर कहते हैं आपने बोलना नहीं। खुदा की कसम, सूली के तख्ते पर मुझे खड़ा कर दो, बंदूक की नाली के सामने मुझे खड़ा कर दो, उस हालत में भी मैं ये कहूंगा, डंके की चोट कहूंगा, वो खुदा आपके साथ कि तुमने धांधली की है। नैब ने चौधरी बरादरान के खिलाफ बैंकों से नादहिंदगी के इल्जाम में 20 बरस पुरानी इंक्वायरी बंद कर दी। इस हवाले से रिपोर्ट हाई कोर्ट में दाखिल करा दी गई। नैब ने चौधरी बरादरान के खिलाफ बैंकों से नादहिंदगी के इल्जाम में 20 बरस पुरानी इंक्वायरी बंद कर दी है और इस हवाले से रिपोर्ट भी हाई कोर्ट में दाखिल करवा दी गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं, मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही ने दानिस्ता नादहिंदगी से मुतालिक नैब इंक्वायरी के खिलाफ हाई कोर्ट से रुजू किया। उन्होंने इस इंक्वायरी पर कानूनी एतराज़ात उठाए। नैब की रिपोर्ट में हाई कोर्ट को आगाह किया गया कि चौधरी बरादरान के खिलाफ दानिस्ता नादहिंदगी का इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका। चौधरी बरादरान के खिलाफ 12 अप्रैल 2000 में आमदन से जायद असासे बनाने, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल और दानिस्ता नादहिंदगी के इल्जाम में इंक्वायरी शुरू की गई थी। एहतसाब अदालत ने 3 ज़िमनी रेफरेंस खारिज करने की आसिफ अली जरदारी की दरख्वास्तों पर फैसला महफूज कर लिया। अदालत फैसला कल सुनाएगी। फारूक एशनाइक ने एतराज उठाया कि नैब के पास ज़िमनी रेफरेंस दायर करने का इख्तियार नहीं। एहतशाम कियानी की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज आजम खान ने आसिफ जरदारी की पार्क लेन, हरीश एंड कंपनी और मेगा मनी लॉन्ड्रिंग के ज़मनी रेफरेंस खारिज करने की दरख्वास्तों पर समाअत की। फारूक एशनाइक ने साबिक सदर की हाजिरी से इस्तस्ना की दरख्वास्त की, जिसे अदालत ने मंजूर कर लिया। दौरान समाअत दलाइल में आसिफ जरदारी के वकील फारूक नाइक ने मौकिफ अपनाया कि पहले अधूरा और फिर मुकम्मल चालान फौजदारी मुकदमात में जमा होता है। चेयरमैन नैब को ज़िमनी रेफरेंस दायर करने का इख्तियार नहीं। ज़िमनी रेफरेंस सिर्फ नैब की बदनीयती है, जिसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं। केस में कोई इंक्वायरी या तहकीकात नहीं की गई। साबिक सदर को नैब ने भी तलब नहीं किया और इनका नाम रेफरेंस में डाल दिया। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने दलाइल में आसिफ जरदारी की तमाम दरख्वास्तें खारिज करने की इस्तदा की और मौकिफ अपनाया कि कानून में कहीं नहीं लिखा कि ज़िमनी रेफरेंस दायर नहीं हो सकता। सेक्शन 16 के मुताबिक एक केस किसी दूसरी जगह मुंतकिल भी हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, नैब ज़िमनी रेफरेंस दायर कर सकता है। अदालत ने दोनों फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद आसिफ जरदारी की 3 मुकदमात में ज़िमनी रेफरेंस खारिज करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। एहतशाम कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। शराब लाइसेंस केस में बड़ी पेशरफ्त हो गई। साबिक DG एक्साइज अशरफ गोंदल को गिरफ्तार कर लिया गया। अशरफ गोंदल को नैब लाहौर में हिरासत में ले लिया। अशरफ गोंदल को कल अदालत में पेश किया जाएगा। शराब लाइसेंस केस में बड़ी पेशरफ्त हुई है। साबिक DG एक्साइज अशरफ गोंदल को गिरफ्तार कर लिया गया। अशरफ गोंदल को नैब लाहौर ने हिरासत में लिया, जबकि अशरफ गोंदल को कल अदालत में पेश किया जाएगा।
کراچی میں سندھ پولیس اور ٹریفک پولیس چور سپاہی کا کھیل کھیلتے رہے. ٹریفک پولیس اہلکاروں نے پولیس موبائل کو بیچ سڑک پر روک لیا. مبینہ طور پر پولیس موبائل نے ایک کار اور رکشے کو ٹکر ماری اور فرار ہو گئے. ٹریفک پولیس اہلکاروں نے تیز رفتار پولیس موبائل کا پیچھا کیا اور پکڑ لیا. سمر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں. سمر، بتائے گا اس واقعے کے حوالے سے. ہاں جی بالکل، دیکھیں یہ ڈیفنس ٹریفک سیکشن کے اے ایس آئی ہیں نور محمد. انہوں نے جو آپریشنل پولیس کی موبائل تھی جس نے مبینہ طور پر رکشہ سوار اور ایک موٹر سائیکل کو ٹکر ماری تھی، موبائل نمبر ہے SPN 082، اسے روک دیا اور اس کے بعد جو ہے جو آپریشنل پولیس اہلکار تھے انہوں نے جو ہے ان سے جھگڑنے کی کوشش کی. تاہم ٹریفک پولیس اہلکاروں نے موبائل، رکشے والے اور موٹر سائیکل کو جو ہے تمام کو ڈیفنس تھانے منتقل کیا، جہاں پہ ان تمام کی آپس میں صلح ہو گئی. تاہم پولیس کا کہنا ہے کہ اگر رکشہ ڈرائیور جو معمولی زخمی ہوا ہے وہ مقدمہ درج کرائیں گے تو بالکل کریں گے. تاہم ابھی تک اس کا مقدمہ درج نہیں ہو سکا. جی ٹھیک ہے سمر، شکریہ آپ کا. بلوچستان اور پنجاب کو ملانے والی شاہراہ راکھی گاجنیری مٹی کے مقام پر کنٹینر کی خرابی کی وجہ سے گزشتہ رات سے بند ہے، جس کی وجہ سے بدترین ٹریفک جام ہو گئی ہے. بلوچستان اور پنجاب کو ملانے والی شاہراہ راکھی گاز نیلی مٹی کے مقام پر کنٹینر کی خرابی کی وجہ سے گزشتہ رات سے بند ہے. مزید تفصیلات علی موسیٰ رضا سے جانتے ہیں. علی، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، بلوچستان اور پنجاب کو ملانے والی مین بین الصوبائی شاہراہ کوئٹہ روڈ جو ہے راکھی گاج نیلی مٹی کے مقام سے فورٹ منڈرو راکھی گاج اور گرجو تک جو یہ بدترین ٹریفک جام ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں سے زائد کا وقت گزر چکا ہے مگر ٹریفک جو ہے وہ جام ہے، جس کی وجہ سے بلوچستان سے پنجاب سفر کرنے والے اور جو جنوبی پنجاب کے سیاحتی مقام فورٹ منڈرو جانے والے سیاح ہیں وہ پھنس کر رہ گئے، جس کی وجہ سے مسافروں اور سیاحوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ اس قبائلی علاقے میں نہ تو سگنل ہے اور نہ ہی وہاں پر کھانے پینے کا کوئی بندوبست ہے. بارڈر ملٹری پولیس کی جانب سے ٹھیک ہے علی، بہت شکریہ آپ کا. کراچی میں کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر میٹھا در میں اسکول سیل کر دیا گیا، جبکہ دیگر اسکولوں میں بھی SOPs کا جائزہ لیا گیا. اسی حوالے سے بات کریں گے جاوید قائم خانی سے، جو اس وقت اسکول کے باہر موجود ہیں. جاوید، بتائے گا اس حوالے سے. تقریباً 6 ماہ کے بعد جو ہے وہ اسکول کھلے، مرحلہ وار جو ہے وہ حکومت نے اعلان کیا اور اس کے بعد جو 15 تاریخ سے جو ہے وہ اسکول کھول دیے گئے تھے، لیکن اسکول کے اندر SOPs جو ہے وہ مشروط قرار دی گئی تھی. اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے زور دیا گیا حکومت کی جانب سے، لیکن جو ہے وہ اسکول انتظامیہ، والدین کی جانب سے جو ہے غفلت برتی جا رہی ہے. آج میٹھا در میں ہم موجود ہیں، HM پرائمری اسکول ہے. دیکھ سکتے ہیں کہ اسکول کو جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر پولیس اور انتظامیہ کی موجودگی کے اندر جو ہے اسکول انتظامیہ کو جو ہے وہ اسکول بند کر دیا اور اس کے بعد جو ہے وہ مقرر SOPs کی خلاف ورزی پر جو ہے اس پر سیل بھی آویزہ کر دی گئی ہے. دوسری جانب سعید غنی وزیر تعلیم جو ہے وہ بھی انہوں نے بھی گزشتہ روز جو ہے اقامت دیے تھے کہ اورنگی ٹاؤن میں بھی جو ہے اسکولوں میں خلاف ورزی کی جا رہی ہے. 4 اسکول بند کرنے کا اندیہ دیا تھا. کیسز کی تعداد جو ہے وہ بھی دن بدن جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے. اب حکومت اور انتظامیہ اور والدین کو تمام کو مل کر ہی جو ہے بچوں کی تعلیم کے لیے کچھ کرنا ہوگا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. کراچی پریس کلب کے باہر سکولز کی بھاری فیسوں کے خلاف مظاہرہ جاری ہے. مظاہرین نے سکولز کی فیسیں کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. تفصیلات جانتے ہیں مانیہ شکیل سے، جو کہ اس وقت پریس کلب کے باہر موجود ہیں. مانیہ، بتائیے گا مزید کیا مطالبات ہیں اور مذاکرات کے لیے کیا کوئی پہنچا ہے؟ جی بالکل، آج اسٹوڈنٹس پیرنٹس فیڈریشن آف پاکستان کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ جاری ہے. اس وقت میں پریس کلب پہ موجود ہوں. مظاہرین خاصے غم و غصے کا اظہار کریں کہ اسکول بند ہے لیکن فیس جو ہے وہ بھر رہے ہیں اور خاصے پریشان بھی نظر آتے ہیں. پیرنٹس یہاں پہ موجود ہیں، اپنے بچوں کے ہمراہ موجود ہیں. پہلے ہم پیرنٹس سے بات کریں گے اور جانیں گے. جی ہمارے نہ صرف ہمارے پورے ملک کے تمام پیرنٹس کے جائز مطالبات ہیں. ان کو ہمارے بچوں کی تعلیم سے کوئی غرض نہیں ہے، ان کو فیسوں سے غرض ہے. پیرنٹس جہاں فیسوں کا مطالبہ کرتے ہیں نظر آ رہے ہیں کہ فیسز میں جو ہے اضافہ ہوا جا رہا ہے، جس کے باعث جو ہے وہ اتنی زیادہ فیسز جو ہیں وہ پے نہیں کرتے. کہ ساتھ ساتھ ان کا کہنا یہ بھی ہے کہ کیونکہ کرونا وائرس کا ایک دور گزر، اب بھی چھوٹے بچے احتیاط نہیں کریں گے، SOPs کو فالو نہیں کریں گے. ان خدشات کا بھی اظہار. بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی ہیں. پنجاب اسمبلی کی اسپیشل کمیٹی نمبر 13 کا ریسکیو 1122 کے حوالے سے اجلاس ہوا. اس موقع پر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کہا گزشتہ حکومت ریسکیو 1122 کی بہتری کے لیے کام کرتی تو یہ محکمہ آج کہاں سے کہاں پہنچ جاتا. محکمہ پچھلے 10 سالوں سے لاوارث تھا. ہم اس ادارے کو مکمل خود مختار بنانا چاہتے ہیں. سروس سٹرکچر، سٹاف کی ریگولرائزیشن، پروموشن،
ریسکیو ایمرجنسی اور دیگر ایشوز کے حل کے لیے محکمہ 1 ہفتے میں تجاویز پیش کرے۔ انہوں نے کہا کہ بغیر کسی مداخلت کے کام کرنے کے لیے پنجاب ایمرجنسی کونسل اس لیے بنائی گئی تھی، لیکن بجائے اس میں بہتری لانے کے اس کو مسلسل نظر انداز کیا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے ریسکیو 1122 کے حوالے سے اسمبلی کی اسپیشل کمیٹی نمبر 13 کی میٹنگ۔ اس موقع پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ گزشتہ حکومت ریسکیو 1122 کی بہتری کے لیے کام کرتی تو یہ محکمہ آج کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتا۔ یہ محکمہ پچھلے 10 سالوں سے لاوارث ہو گیا تھا۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے مریضوں کی حفاظت کے عالمی دن سے ٹویٹر پر پیغام دیا ہے۔ کہتے ہیں کورونا کے دوران محنت سے کام کرنے والے طبی عملے کو شاباش دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ برطانوی اعانت کے ذریعے پاکستان میں 10,000 ہیلتھ ورکرز کو تربیت دی گئی۔ تربیت دینے پر WHO اور ہیلتھ سروسز اکیڈمی کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے مریضوں کی حفاظت کے عالمی دن پر ٹویٹر پر پیغام دیا۔ کہتے ہیں کورونا کے دوران محنت سے کام کرنے والے طبی عملے کو شاباش دیتے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔